بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا اذا السماء انفطرت جب آسمان پھٹ پڑے واذا الكواكب انتثرت اور جب تارے جھڑ پڑے واذا البحار فجرت اور جب سمندر بہا دیے جائیں واذا القبور بعثرت اور جب قبریں کریدی جائیں علمت نفس ما قدمت واخرت ہر جان جان لے گی جو اس نے آگے بھیجا اور جو پیچھے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے آدمی تجھے کس چیز نے فریب دیا اپنے کرم والے رب سے الذی خلقک فسواک فعدلک جس نے تجھے پیدا کیا پھر ٹھیک بنایا پھر ہموار فرمایا فی ای صورت ما شاء رکبک جس صورت میں چاہا تجھے ترکیب دیا كلا بل تكذبون بالدين کوئی نہیں بلکہ تم انصاف ہونے کو جھٹلاتے ہو وإن عليكم لحافظين اور بے شک تم پر کچھ نگہبان ہیں كراما كاتبين معزز لکھنے والے يعلمون ما تفعلون جانتے ہیں جو کچھ تم کرو ان الابرار لفی نعیم بے شک نیکوکار ضرور چین میں ہیں وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ اور بے شک بدکار ضرور دوزخ میں ہیں يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ انصاف کے دن اس میں جائیں گے وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ اور اس سے کہیں چھپ نہ سکیں گے وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ اور تو کیا جانے کیسا انصاف کا دن ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ پھر تو کیا جانے کیسا انصاف کا دن یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ جس دن کوئی جان کسی جان کا کچھ اختیار نہ رکھے گی اور سارا حکم اس دن اللہ کا ہے